मुबारकबाद के मुस्तक हैं। 50 साल मुकम्मल किए उन्होंने। अच्छी कौमें वो होती हैं जो अपनी गलती को तस्लीम करें। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम एक इंतहाई जिद्दी लोग हैं, हम मानने को तैयार ही नहीं कि हमारी गलती। फर्स्ट टाइम किसी अक्सरियत ने अकलियत से आज़ादी हासिल की, कितनी मज़ा का खेज बात है, लेकिन हम गलती मानने को तैयार नहीं। हमने हर उस शख्स को गद्दार करार दे दिया जिसने कराची और बाद में इस्लामाबाद के हुकूमत उली की। उधर तुम इधर हम, ये क्या? ये उन्होंने नहीं कहा था। ये अब्बास सत्तर साहब के अखबार की लीड थी जिसको बेस बनाकर जमात इस्लामी ने खूब उड़ाया इसको कि भुट्टो के खिलाफ। भुट्टो साहब चाहते थे मगरबी पाकिस्तान में उनकी हुकूमत हो, मशरकी पाकिस्तान में क्योंकि मुजीबुर रहमान की थी, वो उससे ज्यादा हिस्सा लेना चाहते थे। कितना का रोल है, इससे ज्यादा रोल कि उन्होंने पाकिस्तान तोड़ दिया भुट्टो ने या किसी और ने, कि बस में कब आता। ईस्ट पाकिस्तान भी इसलिए अलग हो गया कि वो हमसे धार्मिक दूर था, अगर साथ होता तो शायद मुश्किल होता, लेकिन हमारा रोल मसाली नहीं है। हमने 71 से कुछ नहीं सीखा। उन्होंने साबित किया है कि वो हमसे अच्छे लोग थे और उन्होंने पाकिस्तान इंडिया दोनों को मुआशी तौर पर शिकस्त देकर साबित किया कि आप उनको अंडर एस्टिमेट ना करें। हमारे मुसलमान भाई हैं तो हमारी दुआएं उनके साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया मिर्ज़ा। प्रोग्राम तलखियाँ में खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, आज का टॉपिक है सकूत ढाका। इस हवाले से हम पूछेंगे, हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी कॉलमिस्ट अली अहमद ढिल्लू साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। इनका सबसे पहले हम शुक्रिया अदा करेंगे कि अपना कीमती वक्त हमें दिया, और इन्हें वेलकम भी कहेंगे। और अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर? सकूत ढाका बांग्लादेश की 50वीं सालगिरह है, आप इस हवाले से उनको मुबारकबाद देंगे या अपना गुस्से का इजहार करेंगे? नहीं, गुस्सा किस बात का, मुबारकबाद के मुस्तक हैं। वो 50 साल मुकम्मल किए उन्होंने। जब हम अपने दूसरे इस्लामी ममालिक को और इवन हम जब इंडिया को मुबारकबाद तक देते हैं तो बांग्लादेश को क्यों नहीं देंगे? दिल से तस्लीम करते हैं। हाँ, दिल से तस्लीम करते हैं। इसमें क्या शक है? जो नहीं करता वो अपने आप को छुपाना चाहता है चंद अल्फाजों के पीछे। अच्छा सर, ये बताइएगा, मशरक़ी पाकिस्तान का मगरबी पाकिस्तान से अलग होना एक अलमनाक वाक़या है, इसके ज़िम्मेदार कौन लोग हैं? देखिए राबिया, अच्छी कौमें वो होती हैं जो अपनी गलती को तस्लीम कर लें। फॉर एग्ज़ाम्पल, जर्मनी ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पूरी दुनिया को तंग किया, लेकिन जब उन्हें शिकस्त हुई तो अगली गवर्नमेंट ने सबसे पहले ये एडमिट किया कि हाँ, ये हमारी गलती थी, हम इसको नहीं दोहराएंगे। सेम जापान और इटली ने भी किया, और आप देखें अब तीनों वो मुल्क दुनिया की सुपर पावर्स हैं। सही। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम एक इंतहाई ज़िद्दी लोग हैं, हम मानने को तैयार ही नहीं कि हमारी गलती थी। दुनिया की तारीख में फर्स्ट टाइम किसी अक्सरियत ने अकलियत से आज़ादी हासिल की। कितनी मज़ा का खेज बात है, लेकिन हम गलती मानने को तैयार नहीं। कल देखिए, सीधी सी बात यह है कि ज़िम्मेदार वही है जो हुक्मरान होता है। ऐसे ही है। अगर आज आप महंगाई का ज़िम्मेदार इमरान खान को कहेंगे या नवाज शरीफ से कहेंगे या असद ज़रदारी को कहेंगे, ऐसे ही है। आप किसी और को तो नहीं कह सकते। नहीं कह सकते। जो गुज़श्ता 10-15 साल से मुल्क पर हुकूमत कर रहे हैं वही ज़िम्मेदार है। ऐसे ही है। 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग होता है। 1958 से 69 तक अयूब खान की हुकूमत है, और 69 से 71 तक जहिया खान की हुकूमत है। तो ये दो ही मेन किरदार होंगे ना, बाकी तो सालवी किरदार होंगे ना। ऐसे ही है। तो मेरे ख्याल में तो मशरक़ी पाकिस्तान को बांग्लादेश बनाने वाला आई थिंक अयूब खान है, जिसकी 11 साल तक डिक्टेटरशिप थी, माशरा उसने लगाया हुआ था। अगर उसके माशरा लगाने के बावजूद कोई और मुल्क को तोड़ने में कामयाब हो गया तो तुम्हें तो फिर इस दुख से खुद लेनी चाहिए। क्या वाकई हम इन लोगों से, बंगालियों से ज़्यादती की? आप ये ज़्यादती तो हमने बहुत ज़्यादा की। देखिए, अफसोसनाक बात यह है कि 56% आबादी थी उनकी, 44% हम थे। उनका एजुकेशन रेट ओवर देन 80% था। अच्छा, उस वक्त नहीं, हमारा तकरीबन 20% था। CSS की सीटें 50-50 थी। जुल्म की था। देखें, अब आप पूछेंगे कि वहाँ इतना अच्छा एजुकेशन रेट क्यों था? पंजाब पर अंग्रेज़ ने हुकूमत की है तकरीबन 98 ईयर्स। अच्छा। जबकि उसने बंगाल पर हुकूमत की थी 190 ईयर्स, 1757 to 1947। पहला कॉलेज फोर्ट विलियम कॉलेज भी बंगाल में बना।
اور بنگال کی اس وقت سے ایجوکیشن ریٹ ہم سے بہت زیادہ تھا. ہمیں تو انہوں نے رکھا ہوا تھا انگریزوں نے فوج میں بھرتی کرنے کے لیے. لٹریسی زیادہ تھی. ایون جو ہماری تحریک پاکستان جس کو آپ کہتے ہیں یا اینٹی انگریز جو موومنٹس تھیں بنگال میں زیادہ تھی. مغربی پاکستان کے چاروں صوبوں میں تو بہت کم تھیں. اچھا. بنگال سر فہرست تھا. لیکن جب پاکستان بن گیا تو نہ تو ہم نے یہ سوچا کہ اس کو اپنے ساتھ لے کے چلنا کیسے ہے، کیونکہ وہ ہم سے 1000 میل دور تھا. کوئی پلاننگ نہیں کی گئی. اس کو لاٹھی سے ہانکا گیا. 56% لوگوں کی جو زبان ہے وہ بنگلہ ہے. قومی زبان ہم اردو قرار دے رہے ہیں جو یہاں کے بھی سب لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. آج بھی پاکستان میں کتنے لوگ اردو بولتے ہیں؟ کھچڑی پکی ہوئی. سوائے پنجاب میں تھوڑا بہت یا کراچی، سندھ، بلوچستان، فرنٹیئر، گلگت بلتستان، کوئی اردو نہیں آتی کسی کو. تو 56% کی آبادی تھی، زبان تھی بنگلہ. اس کو ہم نے نگلیکٹ کیا. پہلی موومنٹ ان کی اس لیے شروع ہوئی. اور جو انٹرسٹنگ چیز تھی، ہم نے ہر اس شخص کو غدار قرار دے دیا جس نے کراچی اور بعد میں اسلام آباد کے حکومت دوری کی. ہمارے پاس چھوٹا سٹاپ نہیں ہے. ہم سیدھا غدار یا کافر قرار دیں. کیوں کیا ہم نے؟ کس کو غدار کہا اور کیوں کہا؟ دیکھیے اس کی ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے کہ جو مغربی پاکستان کے ایریا ہے یہاں کے لوگ پوزیسو زیادہ تھے ہمیشہ سے. اچھا. ساتھ لے کر چلا نہیں کرتے. تو جو ظاہر ہے کہ آرمی میں مغربی پاکستان کی اکثریت تھی، تو جس کے ہاتھ میں پھر لاٹھی ہوتی ہے بحث اسی کی ہوتی ہے. اور کچھ لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ہمیں سب کچھ آتا ہے. قائد اعظم کے جتنے ساتھی تھے ہم نے ان کو غدار قرار دے دیا. یعنی کہ جو پاکستان بنانے میں افیکٹو لوگ تھے وہ بعد میں غدار کیسے ہو گئے. ایون شیخ مجیب الرحمان تحریک پاکستان میں کافی ایکٹیو تھے. حسین رشید سہروردی، خواجہ ناظم الدین، ان سب کو ہم نے بعد میں ذلیل و رسوا کیا. لیکن بھٹو صاحب کا کیا کردار تھا اس میں؟ دیکھیے بھٹو صاحب کا کردار کو ثانوی کردار تو ہو سکتا ہے، سپورٹنگ رول کہہ رہے ہیں. ادھر تم ادھر ہم، یہ کیا؟ لیکن پہلی بات یہ ہے کہ یہ انہوں نے نہیں کہا تھا. یہ عباس صدر صاحب کے اخبار کی لیڈ تھی. اچھا. جس کو بیس بنا کر جماعت اسلامی نے خوب اڑایا اس کو کہ بھٹو کے خلاف. اچھا. بھٹو صاحب چاہتے تھے کہ مغربی پاکستان میں ان کی حکومت ہو، مشرقی پاکستان میں کیونکہ مجیب الرحمان کی تھی وہ اس سے زیادہ حصہ لینا چاہتے تھے. اچھا. کتنا کا رول ہے، اس سے زیادہ رول کہ انہوں نے پاکستان توڑ دیا بھٹو نے یا کسی اور نے، ان کے بس میں کام آتا. آئندہ سر اس قسم کے واقعات یا سانحہ کی روک تھام کیسے کی جا سکتی؟ ہم نے تو اس کے لیے اس سے کچھ بھی نہیں سوچا، کچھ بھی نہیں سیکھا. آج بھی ہم دوسرے صوبوں سے وہی سلوک کر رہے ہیں. اس وقت تقریباً 60% اکیلا پنجاب ہے، باقی 40% باقی 3 صوبے ہیں. ایسے ہی ہے. وہ احساس محرومی کا شکار ہے. کیوں؟ اتنا بڑا صوبہ ہے اور دیکھیں تقریباً 12-13 کروڑ کا دنیا میں ملک نہیں ہوتا ہے. آپ نے صوبہ رکھا ہوا ہے. جب تک آپ اس ڈھانچے کو نہیں توڑیں گے، پنجاب کے 4-5 حصے نہیں کرتے آپ. دیکھیے انڈیا میں بھی پنجاب تھا، اس کے 3 حصے انہوں نے کیے، ہماچل پردیش، ہریانہ اور یہ اپنا مشرقی پنجاب. پھر جا کر وہاں کچھ وہ بیلنسڈ ہوا. 12 کروڑ کا پورے یورپ میں شاید ملک ہی کوئی نہیں ہے. صوبوں کا نفاق آپ دیکھ لینا. اب اٹک سے لے کے ہرون آباد تک اور سعدت آباد تک کوئی چیز ملتی ہے آپس میں؟ ایسے ہی ہے. کیوں نہیں بناتے آپ؟ ہر جماعت آئی کہتی ہے جنوبی پنجاب کو ہم صوبہ بنائیں گے. سندھ کا کی کوئٹہ سے نہیں بنتی تو سندھ کے بھی 2-3 ہونے چاہیے. اتنے بڑے ہیں. بلوچستان ہمارا تقریباً 46% رقبہ بلوچستان ہے. ہم اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. کل کو بلوچستان میں جو طریقے چل رہی ہیں ہم خود ان کو ایندھن مہیا کرتے ہیں. ابھی میں کل پڑھ رہا تھا اگر فورینسک لیبارٹری میں کوئی چیز ٹیسٹ کرانی ہے تو کوئٹہ سے لاہور آتی ہے. اچھا. کوئٹہ میں نہیں ہے کچھ بھی. گیس نکلی بلوچستان سے، ان کو نہیں ملی. اتنی منرلز ہیں وہاں پہ. گوادر ان کے پاس ہے. گوادر میں بھی تو سر مسئلہ چل رہا ہے. کیا خدا نہ خواستہ ایسا تو کوئی سانحہ نہیں ہونے والا؟ لیکن بلوچستان جو کہ ہمارے ساتھ ہے اس کی بات ہی بڑی کم ہے. ایسا ممکن نہیں ہے.
ایسٹ پاکستان بھی اس لیے الگ ہو گیا کہ وہ ہم سے 1000 میل دور تھا، اگر ساتھ ہوتا تو شاید مشکل ہوتا، لیکن ہمارا رول مثالی نہیں ہے. ہم نے 71 سے کچھ نہیں سیکھا. ایون ہمارا ایک تھنک ٹینک بیٹھنا چاہیے تھا جو بتاتا یہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں. ہم اپنی غلطی کو تو ماننے کو تیار ہی نہیں. اس کے بعد ہم کب تیار ہو؟ ہمارے بھٹو صاحب آ گئے، غفار خان کو غدار قرار دیا گیا، عطا اللہ منگل کو، بزنجو کو، اور وہ ایسی ریفرنس چلی ہوئی ہے جو اخلاف کرتا ہے وہ غدار، ہاں غدار، وہ چین چلتی آ رہی ہے. جو مذہب میں بات کرتا ہے وہ کافر ہے. سر آج کے یہ سکوت ڈھاکہ کے حوالے سے ظاہر ہے 50ویں ان کی سالگرہ ہے، تو ان کو کیا وشز دینا چاہیں گے آپ؟ دیکھیے اللہ ان کو، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہے، اللہ ان کو مزید ترقی دے. انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ ہم سے اچھے لوگ تھے، اور انہوں نے پاکستان انڈیا دونوں کو معاشی طور پہ شکست دے کر ثابت کیا ہے کہ آپ ان کو انڈر اسٹیمیٹ نہ کریں. ہمارے مسلمان بھائی ہیں، بہرحال ہمارا خطہ بھی ایک ہے، تقریباً انڈین ہسٹری میں ہم بڑی دیر تک کٹھے رہے ہیں، تو ہماری دعائیں ان کے ساتھ. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین آج لوگ ایک نئے پروگرام کے ساتھ. رابعہ مرزا کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.